آپ کو شریک کرنا چاہتا ہوں. ہمارے اللہ نے ہمیں یہ تبلیغ کا کام بہت عالی شان کام دیا ہے اور پوری دنیا میں اللہ کے فضل سے نظام الدین سے یہ کام, نظام الدین دلی کی ایک بستی تھی, خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کا وہاں جو وہاں ان کی آرام گاہ ہے, میں دو دفعہ وہاں گیا ہوں, تو اسی کے ان نسبت سے اس جگہ کو بستی نظام الدین کہا جاتا ہے. وہاں سے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1926 میں یہ تبلیغ کا کام شروع کیا. پھر 1944 میں ان کا انتقال ہوا تو ان کے بیٹے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سنبھالا اور اس کو دنیا میں پھیلانے کا وہ ذریعہ بنے. ان کا 65 انتقال ہوا تو مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی جگہ امیر بنے. پھر پوری دنیا میں یہ کام آخری گن, میں دنیا کے آخری کناروں تک تو خود اللہ نے مجھے پہنچایا ہوا ہے. اور پھر 95 میں ان کا انتقال ہوا تو پھر ایک شورا بنی جس میں مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے حضرت مولانا اساد صاحب دامت برکاتہ اللہ ان کی زندگی میں, عمر میں, صحت میں, علم میں ان کے ذریعے سے بہت فیض پھیل رہا ہے بنائے. اور نسا صاحب کے لیے دعا فرمائیں کہ اب وہ اکیلے ہو گئے ہیں, ان کے کندھوں پر سارا بوجھ آ گیا ہے, اللہ ان کو ہمت بھی دے, صحت بھی دے, بصیرت بھی دے, فراست بھی دے, سب کو ساتھ لے کر چلنے کی ہمت اور طاقت دے. وہ ہمارے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے. ان آواز کے ساتھ میں آج کی مجلس ختم کرتا ہوں. آپ سے اجازت.